سیدنا عبداللہ پاک پڑھے، سیدہ آمنہ پاک پڑھے، اما حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا پڑھے، مصطفیٰ پاک آ گئے واپس اپنی امی کو، بی بی اما حلیمہ دے گھروں واپس آ گئے، حضرت نبی پاک دی عمر 4 سال، سبحان اللہ، مینوں قسم ہے اپنے رب دی جی نے مینوں پیدا کیتا ہے، تہانوں بھی قسم ہے اس رب دی جی نے تہانوں پیدا کیتا ہے، تیرے کول داد ہن میں منگاں گا نہیں، یہ کیویں ہو سکتا کہ بیٹھا میرے سامنے محمد امتی ہوئے تے میں پیندا پھرنا تیرے کول داد، سبحان اللہ، واہ واہ واہ، کیا تیرا نبی نہیں، کیا میرے کلے دا نبی، تہاڈا وی نبی تے میرا وی نبی تے میں تہاڈے ترلے کیوں لواں، میں کہ مصطفیٰ دی عمر 4 سال، تے 4 سال دے سرکار سن تے واپس آ گئے اپنی امی کول، انج تینوں میلاد کسے سناونا نہیں، سبحان اللہ، تو میلاد واسطے محفل سجائی نا، ماشاءاللہ، کہ دنیا نے بھی کھاونا ہے میلاد مصطفیٰ واسطے سجائی، سبحان اللہ، تے میں تینوں میلاد دی ترتیب نال سنندا پیا بھی تو یاد کرے، اج تے تینوں کسے حضور دے ابو دا ذکر سنایا، امی دا ذکر سنایا ہو، این ترتیب نال محفل سنانا تے سجنا ایک فائیاں دے کرم تو بغیر کچھ نہیں ہو سکدا، واہ، شاعر بیٹھے نو پتہ ہے کڈی محنت والا کام ہے، میں تینوں کہا سرکار دی عمر 4 سال تے سرکار اپنی امی پاک کو لا گئے، 2 سال حضور نے اپنی امی نال گزارے، سبحان اللہ، 2 سال دے اندر اما جی دنیا پردہ فرما گئی ہیں، حضور دی سکی امی، تے عمر ہو گئی 6 سال، یعنی 4 سال دے سن تے امی کو لائے تے 2 سال امی نال گزارے، 6 سال کنے ہو گئے، 6 سال بڑے حاضر رہنا، بچے میں نے سن نہیں سکتے، نہ بچے دا کھیل ہے، بڑے ذمہ داری دے مظاہرہ کرو، جی عمر 4 سال، 6 سال ہو گئی، ایک شعر تو میں 6 سال دا سناونا ہے، تو سا ہاتھ جوڑنے نہیں جی دوبارہ بھی سنا دیو، مڑ تو میں سنا دے سا، کیونکہ عاشق ترلے لیندے رہندے، واہ واہ واہ، وہ عاشق کیڑے ترلے نہ لگے، واہ واہ واہ، عاشق تو ترلے لیندا ہے، پہلا شعر ویکھنے بھی ترلے جو گئے ہیں کہ نہیں، سبھی کفار پہ غالب ابو طالب، ابو طالب، کیا بات ہے، واہ واہ واہ، تھوڑی بڑھ جائے گی، سبھی کفار پہ غالب ابو طالب، کس کس کو پتا ہے میں کیا پڑھ رہا ہوں، ابو طالب وہ پہلا نعت کا کاتب، ابو پہلا نعت کا کاتب ابو طالب، ابو طالب، یہ مصطفیٰ کے چچا کی بات کر رہا ہوں اور مولا علی کے والد کی بات کر رہا ہوں، اور جس بندے نے داد دینی ہو وہ حاضر رہے ورنہ پوری محفل قبول نہیں ہوگی، وہ پہلا نعت کا کاتب ابو طالب، ابو طالب، ایک شعر کا وعدہ میں نے کیا، ایک شعر میں نے اپنی طرف سے دینا ہے، دوسری دوں گا جو ڈیمانڈ ہوگی، تو پڑھایا عقد جس نے خود خدیجہ سے محمد کا، پڑھایا عقد جس نے خود خدیجہ سے محمد کا، توجہ، ملائے جس نے تو غالب ابو طالب، ابو طالب، ملائے جس نے دو
جس نے دو قالب ابو طالب ابو طالب. اگر میں اپنی آواز ایستا کروں اور میں چاہوں کہ تمہاری آواز میری آواز کے ساتھ ملے تو کیا میرے ساتھ یہ مصرعہ پڑھ سکتے ہو؟ ملائے جس نے دو قالب ابو طالب ابو طالب. ملائے جس نے دو قالب ابو طالب ابو طالب. یار آپ کی کیا بات ہے, آپ علی کے ابا سے پیار کرتے ہیں, کیا بات ہے, سبحان اللہ. حضور اگلا شیر ہے. اچھا نہیں میں بھول گیا, میں تھوڑا ایک دے چھڑے شیر, ہوں تو ترلا ہی ہے اگلا شیر سناوا. سبحان اللہ سبحان اللہ. ابھی ڈیمانڈ ہوگی کہ سناوا گانا, یہ کوئی دو دو روپے والا مال تو نہیں نا جب تمہیں دے دیا. اچھا تصے ترلا کیا سبحان اللہ کی شکل, چلو ایک شیر وہ پڑھنے. جدر چہرہ احمد ہو, جدر بیٹھا محمد ہو, جدر چہرہ احمد ہو, جدر بیٹھا محمد ہو, جو تکتا ہو اسی جانب ابو طالب ابو طالب, جو تکتا ہو اسی جانب ابو طالب ابو طالب, جو تکتا ہو اسی جانب ابو طالب ابو طالب. آپ کے ذوق کو دیکھتے ہوئے مکتب پڑھ رہا ہوں. بلاؤں نا ایسے نہیں, علی کے باپ کو پل بھر بلاؤں کس طرح کیوں, علی کے باپ کو پل بھر بلاؤں کس طرح کیوں, میری سانسوں کا ہے راکب ابو طالب ابو طالب, میری سانسوں کا ہے راکب ابو طالب ابو طالب, میری سانسوں کا ہے راکب ابو طالب ابو طالب. سبحان اللہ سبحان اللہ. نہ نہ سبحان اللہ وہ کہے جس کو سیدنا ابو طالب کا ذکر سن کے ایمان تازہ ہوا ہو. سبحان اللہ. یہ کوئی عام ہستی ہے, میں کہہ سنا 6 سال دسن حضور جدو سیدنا ابو طالب دی کفالت چلے گئے, نبی پاک نو معراج جدو ہویا تو ادو حضور دی عمر سی 52 سال. ہن سوچو اس گل نو 6 سال تو لگ کے 52 سال تک, وچوں 6 سال کڈ لو تے باقی 46 سال بچدے نے, تے 46 سال تک اس ابو طالب سرکار نے نبی پاک دا پہرا دیتا ہے. سبحان اللہ. 46 سال کوئی تھوڑے نہیں ہوندے, اپنی عقل ٹھیک کر کاکا. واہ واہ. میں کی بچن سنا رہا ہوں, میں ایک تاریخ پڑھ چڑی تیرے سامنے. سبسکرائب کیجئے نعت کی بہار چینل کو اور لیٹسٹ اپڈیٹ کے لیے بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجئے تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے.